আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। সূরা ফাতিহা কি ফজিলত, ইসমে সাত আয়াতে 27 কলমে 104 হরফ হ্যায়। সৈয়দে আলম নূরে মুজাসসম সাল্লাল্লাহু তাআলা আলাইহি ওয়া সাল্লাম নে ইরশাদ ফরমায়া কে সূরা ফাতিহা হর মর্জ কে লিয়ে শিফা হে। ইসি ওয়াস্তে বুজুর্গান দীন مختلف طریقوں سے لکھ کر مریضوں کو پلواتے ہیں، جس سے بے فضل ہی تعالیٰ شفا حاصل ہوتی ہے۔ اس کی عظمت کا کچھ اندازہ سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اس ارشاد سے ہو سکتا ہے جو آپ نے اس کے بارے میں فرمایا تھا، اور وہ یہ ہے کہ اگر یہ سورت تورات شریف میں ہوتی تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم یہودیت اختیار نہ کرتی، اور اگر انجیل شریف میں ہوتی تو عیسیٰ علیہ السلام کے قوم نصرانیت اختیار نہ کرتی، اور اگر یہ سورت زبور شریف میں ہوتی تو داؤد علیہ السلام کے قوم مسخ نہ کی جاتی، اور جو مسلمان اس کو پڑھے تو اللہ تعالیٰ پورے قرآن کے پڑھنے کا ثواب عطا فرمائے گا، اور جملہ مومنین اور جملہ مومنات پر صدقہ کرنے کے برابر ثواب پائے گا۔